बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। अगर आप सियासत के मैदान में आना चाहते हैं, अगर आप सियासी रास्ते का इंतखाब करना चाहते हैं, तो याद रखिए इस राह के मुसाफिरों पर कीचड़ उछाला जाता है, किरदार कुशी की जाती है और वो इल्ज़ामात भी आयद होते हैं जिन्हें किसी तौर पे भी इखलाकी करार नहीं दिया जा सकता। हमारे यहाँ जितनी भी सियासी रवायात हैं, हमारे यहाँ जैसा भी सियासी कल्चर रहा है, अहले सियासत ने बर्दाश्त का दामन कभी हाथ से नहीं छोड़ा। 75 साला तारीख़ का जायज़ा लीजिए, इसमें आपको मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना दिखाई देंगी, आपको बेनज़ीर भुट्टो दिखाई देंगी, नुसरत भुट्टो दिखाई देंगी। इनके अलावा और भी बहुत सी ऐसी ख़ातीन होंगी जिनकी किरदार कुशी की गई, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने सियासी मुखालिफिन को उस तरह से हदफ नहीं बनाया, उस तरह से इक़्तिदार में आकर अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए उन्हें ज़ेर करने की कोशिश नहीं की, उन्हें सबक सिखाने की कोशिश नहीं की, जिस तरह से इन दिनों हो रहा है। एक के बाद एक ऐसा कानून बनाया जा रहा है जिससे आप पर उठने वाली आवाज़ों का गला घोंटा जा सके, जिससे उन तमाम सियासी मुखालिफिन को सबक सिखाया जा सके जो आप पर तनकीद करते वक्त हर हद फलांग जाते हैं। आज पीका एक्ट के हवाले से एक बार फिर जो सहाफ़ी तंजीमें हैं, उन्होंने लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया, मुजाहरा किया और तकाज़ा किया हुकूमत से कि खुदारा ये ना कीजिए, ये ऐसी दलदल है जिसमें आप कल को खुद फंसेंगे। माजी में भी ऐसा होता आया है। हुकूमतें इक़्तिदार में आकर, ताकत में आकर ऐसे क़वानीन बनाती रही हैं जिसमें बाद में वो खुद ही फंसती रहीं, खुद ही शिकार होती रहीं। लिहाजा अब भी हुकूमत को बार बार ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है। सहाफ़ी तंजीमें एहतजाज कर रही हैं, इंसानी हकूक़ का मुकदमा लड़ने वाले लोग मैदान अमल में हैं, लोग सड़कों पर हैं और हुकूमत से कह सुना रहे हैं कि खुदारा होश के नाखुन लीजिए, ये ताकत की खुमारी बहुत देर तक नहीं चलेगी, इस ख्वाब से बेदार हो जाइए, आपके हाथ में कुछ भी नहीं रहेगा। पीका एक्ट से आप आवाज़ें दबाने की जो कोशिश कर रहे हैं, इस कोशिश में आप खुद नाकाम होंगे और लोग बात कहने से टलेंगे नहीं। आप देख लीजिए, जब से पीका एक्ट बना है, आप पाकिस्तान में मौजूद लोगों को तो टारगेट कर रहे हैं, आप तौहीन मरियम में लोगों पर मुकदमे कायम कर रहे हैं, आप खातून कार्ड खेल रहे हैं, आप और भी बहुत कुछ कर रहे हैं। लेकिन जिस शिद्दत के साथ पीका एक्ट के बाद बिरोने मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने आवाज़ उठाई है, जिस तरह से वो तनकीद करते दिखाई दे रहे हैं, इसकी मिसाल इससे पहले नहीं मिलती थी। यानी आप जितनी आवाज़ें दबाएंगे, आवाज़ें उतनी गूंजेंगी। आप अपनी समात को आप जितना कानों पर हाथ रखेंगे, ये आवाज़ें आपकी समात को छेद कर निकल जाएंगी। और फिर पीका एक्ट जैसे कवानीन जो खालिस्तर उसी मिसाल की मानिंद हैं जिस तरह दौले शाह के चूहे हुआ करते थे। आप समाज, एक जिंदा समाज, आप मुआशरे के सर पर लोहे की आहनी टोपी पहनाकर उसकी सोचने समझने की ताकत मफलूज करना चाहते हैं। आप ये चाहते हैं कि इस समाज के दिमाग को महदूद कर दिया जाए, इस दिमाग से सोचने की जो ख्वाहिश है उसको छीन लिया जाए। आप हलक से ज़बान खींच लेना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि अगर कोई शख्स बात करना चाहता है तो उसकी आवाज़ उन्हीं जुमलों में ढले जो आपको पसंद है, जो आपकी समात पे, जो आपकी तबे नाजुक पे नागवार गुजरे। वो आपको अच्छा नहीं लगता। अच्छा ना लगने पर आप ये चाहते हैं कि उस आवाज़ को कुचल दिया जाए। अब कहाँ तक करेंगे? आप कहाँ तक मुकदमे दायर करेंगे? आप कहाँ तक लोगों को पकड़कर जिंदा में बंद करेंगे? जेलें भर जाएंगी, अकूबत खाने भर जाएंगे,
تشدد سے کبھی نظریہ نہیں مرتا، اور جب نظریے کا تعلق عام آدمی سے جڑ جائے، جب تعلق عام آدمی سے بن جائے، جب نظریہ عوام کی آواز ہو، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ جب نظریے کی بنیاد شعور، سوچ سے بڑھ کر رد عمل سے ہو، جب نظریے کا تعلق رد عمل سے ہو، آپ کا کوئی عمل مقبول نہ ہو، اور آپ کے ہر عمل، آپ کی جھوٹی جعلی تشہیری شہرت، آپ اس کے خلاف لوگوں کا رد عمل آنا شروع ہو، اور وہ رد عمل کسی نظریے سے جڑا ہو، تو آپ ایسے نظریے کو، آپ ایسی سوچ کو قتل نہیں کر سکتے۔ اور عہد حاضر میں، موجودہ وقت میں، عمران خان ایسا نظریہ بن چکا ہے۔ اس وقت آپ جتنے منصوبے شروع کر رہے ہیں، آپ جتنا ترقیاتی کام کروا رہے ہیں، آپ نوجوانوں کو لیپ ٹاپ دے رہے ہیں، آپ بہت کچھ کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے۔ لوگ یہ جانتے ہیں کہ ان کا ووٹ چوری ہوا، لوگ یہ جانتے ہیں کہ ان کا حق چھینا گیا، لوگ یہ جانتے ہیں کہ ووٹ مہر کسی اور نشان پہ لگائی گئی تھی، اور گنتی کے بعد فارم 47 میں ان کا ووٹ کسی اور کھاتے میں گنا گیا۔ جب حالات یہ ہوں تو آپ تعزیروں سے، آپ قانون بنا کر، آپ آئین میں تبدیلی کر کے کچھ بھی کر لیجئے، آپ کسی شخص کے ماتھے پہ بندوق رکھ کے اس سے اپنی مرضی کی گفتگو تو کروا سکتے ہیں، اس سے وہ کہلوا سکتے ہیں جو آپ کے دل میں ہے، لیکن جو اس کے دل میں ہے آپ اس کو تبدیل نہیں کروا سکتے۔ اس کے لیے آپ کو دل جیتنا پڑے گا۔ اور یاد رکھیے، جب بھی کسی ریاست پر، کسی ریاست کے حکمران نے، یا ریاست سے باہر کسی نے باہر سے اس ریاست پر قبضہ کیا، حملہ کیا، اس نے حکومت تو کی، اس نے اقتدار تو لیا، اس نے اختیار تو لیا، لیکن لوگوں کے دل اپنے ساتھ نہیں ملائے۔ آوازیں تو اپنی ہم نوا کر لی، لیکن لوگوں کے دل، لوگوں کی محبتیں اس پہ حرام ہوئی۔ لہٰذا کوشش یہ کیجئے کہ آج کے دور میں، جو ٹیکنالوجی کا دور ہے، جو آوازوں کو کچلنے کا، رد کرنے والا دور ہے، اس میں اپنا چلن وہ رکھیے جو عوام میں مقبول ہو۔ اگر بات ترقیاتی کاموں کی ہوتی تو یہاں آزادی کا دیپ کبھی نہ جلتا۔ انگریز نے جتنا کام کروایا، جتنے ترقیاتی کام انگریز نے کروائے، آج تک پاکستان کا کوئی ایسا حکمران نہیں ہے جس نے اس کا 1% بھی کروایا ہو۔ لہٰذا اگر معاملہ، اگر بات صرف ترقیاتی کاموں تک محدود ہوتی، اور کسی بھی ریاست کی ترقی صرف ان منصوبوں، تعمیراتی منصوبوں تک محدود ہوتی، تو جناب انگریز جو آدھی دنیا کا حاکم تھا، انگریز کبھی ان ملکوں کو چھوڑ کر نہ بھاگتا جن پہ اس کا قبضہ تھا۔ لہٰذا ہندوستان کی مثال ہو، پاکستان کی مثال ہو، پنجاب کی مثال ہو، یہاں سے جو لوگ انگریز کے خلاف اٹھے تھے، انہیں تو وہ سب تھا جو بعد میں ان سے چھنا۔ آسائشیں تھیں، ترقیاتی کام ہو رہے تھے، سسٹم تھا، نظام تھا۔ انگریز دور میں غلامی ہوگی، غلامی تھی، ظلم تھا، جبر تھا، لیکن اتنا نہیں تھا جتنا آزادی کے بعد ہوا۔ ویسا انصاف نہیں تھا جیسا انصاف آج ہے۔ کچھ نہ کچھ امید بندی ہوتی تھی، کچھ نہ کچھ توقع تھی کہ اتنا بھی عدالتوں میں، عدالتی میز پر ایسا بھی انصاف کا قتل عام نہیں ہوگا جیسا آج ہو رہا ہے۔ لہٰذا لوگوں سے آوازیں چھین لینے سے، امید چھین لینے سے، محبت کا جذبہ چھین لینے سے آپ مضبوط نہیں ہوں گے، آپ کمزور ہوں گے۔ آپ ایک وقت ایسا آئے گا
کہ آپ اسی گڑھے میں گریں گے جو آپ دوسروں کو گرانے کے لیے کھود رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے استدعا ہے، دعا ہے کہ وہ ہمارے حکمرانوں کو، وہ طاقتور طبقے کو، وہ ان کو جو صاحب اختیار ہیں، جن کے پاس حقیقت میں اقتدار ہے، ان کو ہدایت دے، انہیں توفیق دے کہ وہ عوام کے دل کی دھڑکن سنیں، اس دل میں دھڑکتی ہوئی آواز سنیں۔ اگر آپ دھڑکنوں کو کچلیں گے، اس دل میں موجود دھڑکتی ہوئی آواز کو، اس سرگوشی کو نہیں سنیں گے، اسے دبانے کی کوشش کریں گے، آپ تنقید سننے کا حوصلہ نہیں رکھیں گے، آپ لوگوں کی گواہی چھینیں گے، ووٹ کی گواہی چھینیں گے، تو آپ کے مقدر میں ذلت کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ تاریخ جب بھی دہرائی جائے گی، تاریخ کے سیاہ باب میں آپ کا ذکر آئے گا۔ تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی۔ آج کا بولا ہوا جھوٹ کل چاک ہو جائے گا، کل اس جھوٹ کا سینہ چاک کر کے سچ نمودار ہوگا۔ لہٰذا تاریخ کے فیصلے، تاریخ میں زندہ رہنے کے لیے اللہ کے احکامات کے مطابق انصاف کیجیے، کسی پہ ظلم نہ کیجیے، ایسے قوانین سے گریز کیجیے جو لوگوں کی زندگی اجیرن کر دے، لوگوں کو بولنے کی آزادی میسر کیجیے، لوگوں کو حق دیجیے، سوال اٹھانے کا حق دیجیے، وہ حق جو انہیں رب دیتا ہے، جو حق ہمارے مذہب نے دیا، جو حق اسلام نے دیا۔ اگر آپ یہ حقوق چھینیں گے تو آپ کے مقدر میں ذلت کے سوا کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ، اللہ رب العالمین اس ریاست پر، اس ریاست میں بسنے والے لوگوں پر اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔